السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، میں ہوں عبدالخالق اور آپ دیکھ رہے ہیں اصلاح امت۔ کیسے ہیں تمام احباب؟ امید ہے انشاءاللہ بخیر ہوں گے، اور میری دعا یہی ہے کہ اللہ تبارک و تعالی آپ کو عافیت کے ساتھ میں رکھے۔ دیکھیے، میں آپ حضرات کو بہت ہی چند الفاظوں میں تھوڑی سی بات بتانا چاہتا ہوں، بہت تھوڑی سی مختصر سی چھوٹی سی ویڈیو ہے، آپ اس کو پورا دیکھیں، ٹھیک ہے، اور غور کے ساتھ میں سنیں۔ اس سے پہلے آپ سے درخواست ہے کہ اگر ابھی تک آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا ہے تو برائے کرم سبسکرائب کر لیجئے، بیل آئیکن کو دبا دیجئے تاکہ آنے والی ویڈیوز کا جو نوٹیفیکیشن ہے وہ آپ کو ملتا رہے، ٹھیک ہے۔ تو محترم حضرات، بہت سارے حضرات جو ہیں یہ کہتے ہیں کہ جی ہمیں اوریجنل شہد نہیں ملتا، ہنی نہیں ملتا، تو میں ان سے کہنا چاہتا ہوں کہ اسکرین پہ ہمارا نمبر ہے اوریجنل شہد، آپ ہمارے سے منگوا سکتے ہیں، اور شہد کے ساتھ ساتھ ہمارا ایک پورا پیکج ہے، آپ اس کو منگا سکتے ہیں۔ اسی طرح سے ہمارا یہ تیل ہے، تیل تو اس تیل کو منگا سکتے ہیں، یہ اوریجنل تیل ہے، بہت ہی زبردست، جو آملے کا خود بناتے ہیں، اور اس کی پرائز جو ہے وہ 320 روپے ہے، بہت ہی زبردست ہے، اور اسی کو استعمال کرتے ہیں لوگ، منگاتے ہیں، بہت شاندار ہے، آپ بھی اس کو منگا سکتے ہیں، ایک ہنی اور ایک یہ۔ اور اسی طرح سے کلونجی کا تیل اس کو بھی خود نکالتے ہیں، اور اسی طرح سے ایک تیل ہے بادام روغن اوریجنل۔ تو اگر آپ ان کو منگانا چاہتے ہیں، ہنی 1 کلو ہے، اور اس کے اندر جو آپ کو ہے وہ 0.5 کلو میں مل جائے گا، اور 250 گرام میں مل جائے گا، جو ان سے پیکج آپ کو چاہیے وہ آپ جو ہے منگا سکتے ہیں۔ تو پورا ایک سیٹ ہے، یعنی کہ ہنی کا، تیل کا، کلونجی کا، اور اس کا بادام تیل، ٹھیک ہے۔ زیتون تو میں بھی خود وہیں سے منگاتا ہوں، سعودی سے۔ تو اگر آپ اس کو لینا چاہتے ہیں تو ہمارے سے رابطہ کر سکتے ہیں، بہت ہی شاندار ہے، بالکل اوریجنل، اور یہ تیل بہت ہی زبردست ہے، بہت ہی زبردست تیل ہے، اور کئی علماء حضرات جو ہیں اس کو منگاتے ہیں میرے سے، وہ ہر مہینے منگاتے ہیں تو لگاتے ہیں، اور اسی طرح سے شہد بھی میرے یہاں سے منگاتے ہیں۔ اگر آپ کو بھی چاہیے تو آپ جو ہے ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں، منگا سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اور شوگر کی اگر آپ کو دوائی چاہیے وہ بھی منگا سکتے ہیں، وہ اتنے کی ہے، اور اسی طرح سے مردانہ طاقت کی دوائی وہ بھی اتنے کی ہے، اور اگر شوگر کا نسخہ چاہیے تو اس کا ویڈیو کا لنک میں نے ڈسکرپشن میں دے دیا ہے، آپ اس کو جا کر دیکھ سکتے ہیں، اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ انشاءاللہ کل پھر آپ سے ملاقات ہوگی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔